अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.10 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 10 और थीम है सूरे आले इमरान आयत 15। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अउनब्बिकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम लिल्लज़ीना तक़ौ इंदा रब्बिहिम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीना फ़ीहा व अज़वाजुम मुतहहरतुन व रिज़वानुम मिनल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। कुल रूट वर्ड काफ वाव लाम से है, माने कह दें, से। अउनब्बिउकुम रूट वर्ड नून बा अलिफ से है, माने क्या मैं तुम्हें बताऊं। शल आई इन्फॉर्म यू बिखैरिन खा या रा से है, माने बेहतर, ऑफ बेटर। मिन मीम नून से, माने से, दैन। ज़ालिकुम ज़ाल लाम काफ से, माने इस, दैट। लिल्लज़ीना अलिफ लाम लाम ज़ाल या से है, माने उन लोगों के लिए जो, फॉर दोज हु। इत्तक़ौ वाव काफ या से है, माने परहेजगार हैं, फियर और फियर्ड। इंदा आइन नून दा से, माने पास, विथ। रब्बिहिम रा बा से है, माने उनका रब, देयर लॉर्ड। जन्नातुन जीम नून नून से, माने बागात, गार्डन्स। तजरी जीम रा या से है, माने जारी हैं, फ्लोज। मिन मीम नून से है, माने से, फ्रॉम। तहतिहा ता हा ता से है, माने उनके नीचे, अंडरनीथ देम। अल अनहारू नून हा रा से है, माने नहरें, दी रिवर्स। खालिदीना खा लाम दा से है, माने हमेशा रहेंगे, अबाइडिंग फॉर एवर। फीहा फाया से है, माने उसमें, इन इट। वज़वाजुन जा वाउ जीम से, माने और बीवियां, एंड स्पाउसेस। मुतहहरतुन तो हा रा से है, माने पाक, प्योर। वरिज़वानुन रा ज़ाद वाउ से है, माने और खुशनुदी, एंड अप्रूवल। मिन मीम नून से है, माने फ्रॉम। अल्लाह अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। वल्लाहु अलिफ लाम हा से, माने और अल्लाह, एंड अल्लाह। बसीरुन बा स्वाद रा से, माने देखने वाला। ऑसियर बिल इबाद आइन बा दाल से, माने बंदों को, ऑफ हिज स्लेव्स। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। कुल अउनब्बिउकुम कह दें क्या मैं तुम्हें बताऊं, बिखैरिम मिन ज़ालिकुम उनसे बेहतर, लिल्लज़ीना तक़ौ उन लोगों के लिए जो परहेजगार हैं, इंदा रब्बिहिम जन्नातुन उनके रब के पास बागात हैं, तजरी मिन तहतिहल अनहारु जिनके नीचे नहरें जारी हैं, खालिदीना फ़ीहा उसमें हमेशा रहेंगे, वज़वाजुम मुतहहरतुन और पाक बीवियाँ, व रिज़वानुम मिनल्लाह और अल्लाह की खुशनुदी, वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद और अल्लाह देखने वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। कह दें क्या मैं तुम्हें बताऊं, उनसे बेहतर उन लोगों के लिए जो परहेजगार हैं, उनके रब के पास बागात हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, उसमें हमेशा रहेंगे, और पाक बीवियाँ और अल्लाह की खुशनुदी, और अल्लाह देखने वाला है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। कुल अउनब्बिउकुम से शल आई इन्फॉर्म यू बिखैरिम मिन ज़ालिकुम ऑफ बेटर देन दैट, लिल्लज़ीना तक़ौ फॉर दोज हु फियर इंदा रब्बिहिम जन्नातुन विद देयर लॉर्ड आर द गार्डन्स तजरी मिन तहतिहल अनहारु rivers flow underneath them, खालिदीना फ़ीहा abiding forever in it, वज़वाजुम मुतहहरतुन and spouses pure, वरिज़वानुम मिनल्लाह and approval from Allah, वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद and Allah is all seer of his slaves। Complete translation देखें। Say, shall I inform you of better than that? For those who fear with their Lord are the gardens, river flow underneath them, abiding forever in it, and spouses pure, and approval from Allah, and Allah is all seer of his slaves। रिवीजन देखें। खुशनुमा कर दी गई लोगों के लिए मरगूब चीज़ों की मोहब्बत, औरतों और बेटों से, और जमा किए हुए ढेर सोना और चांदी से, और निशान ज़दा घोड़े और मवेशी और खेती, ये दुनिया की ज़िंदगी का साजो सामान है, और अल्लाह के पास अच्छा ठिकाना है। यानी सूरह आल इमरान आयत 14 जो करंट आयत की पिछली आयत है, इसमें दुनियावी मरगूबात का जिक्र है, ऐसी चीज़ें जिनकी तरफ इंसान मायल रहता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया
کہ ان چیزوں سے بہتر اللہ کے پاس ٹھکانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مزید رہنمائی کرتے ہیں اس آیت یعنی آیت نمبر 15 میں، کہہ دیں کیا میں تمہیں بتاؤں ان سے بہتر، ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں، ان کے رب کے پاس باغات ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور پاک بیویاں اور اللہ کی خوشنودی، اور اللہ دیکھنے والا ہے۔ تفسیر آیت دیکھیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 15 کا پہلا فریز ہم یہاں فوکس کرتے ہیں۔ قُلْ أَوْنَبِّئُكُم بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ، کہہ دیں کیا میں تمہیں بتاؤں ان سے بہتر ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں ان کے رب کے پاس۔ اللہ تعالیٰ یہاں ان لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں جو متقی ہیں۔ ہر متقی بندہ دنیاوی مال و متاع، عیش و آرام پر ابدی و دائمی نجات اور آرام کو ترجیح دیتا ہے۔ ان کے لیے وہ بہتر چیزیں میسر آئیں گی جن کا اس آیت میں ذکر ہے۔ ایسی جنت میں داخل ہوں گے جن میں ہمیشہ رہیں گے، جن کے نیچے ہمیشہ نہریں بہتی ہوں گی، انہیں ایک ابدی زندگی ملے گی۔ خیر کے معنی یہاں یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ جو نعمت ہوگی وہ ابدی ہوگی۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے لفظ خیر استعمال کیا ہے، قُلْ أَوْنَبِّئُكُم بِخَيْرٍ، یعنی کہہ دیں کہ کیا میں تمہیں بتاؤں اس سے بہتر چیز کی، یعنی خیر چیز کی۔ تو اس سے مراد یہاں پر ایسے نعمتیں ہیں جو انفائنائٹلی اویلیبل رہیں گے، دنیا کی طرح عارضی نعمتیں نہیں ہوں گی۔ وَأَزْوَاجٌ مُطَہَّرَةٌ، اور پاکیزہ بیویاں۔ شوہر کے لیے بیوی کے کردار کی اور بیوی کے لیے شوہر کے کردار کی پاکیزگی بہت اہم ہوتی ہے، جن کی نگاہ صرف اور صرف اپنے زوج پر مرکوز ہو اور کسی چیز کا شائبہ تک نہ ہو۔ یعنی ان متقیوں کے لیے پاک صاف ستھری بیویاں ہوں گی، وہ میل کچیل، داغ دھبے اور اخلاق بد سے پاک ہوں گی، حیض و نفاس سے بھی پاک ہوں گی۔ مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اور ان کے لیے خدا کی رضامندی ہوگی، یعنی اللہ ان سے راضی ہوگا۔ دنیا اور آخرت کی نعمتیں ایک طرف، خدا اور اس کی خوشنودی جو سب سے اعلیٰ و ارفع ہے وہ بھی ان کو نصیب ہوگی۔ یعنی ساری دنیا کی نعمتیں ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیں اور ساری اخروی نعمتیں بھی ترازو کے ایک اسی پلڑے میں رکھ دیں، تب بھی اللہ کی رضا سے بہتر نعمت کوئی نہیں۔ اللہ کی خوشنودی تمام قابل تصور نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہے۔ چنانچہ سورہ طہ میں جنت کی نعمتوں کا شمار کرنے کے بعد فرمایا کہ اللہ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے۔ دیکھیں سورہ توبہ کی آیت کو، وَعَدَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ اللہ نے ایماندار مردوں اور ایمان والی عورتوں کو باغوں کا وعدہ دیا ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ان میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے، اور عمدہ مکان اور ہمیشگی کے باغوں میں، اور اللہ کی رضا ان سب سے بڑی ہے، یہی وہ بڑی کامیابی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جنات کا ذکر کرتے ہیں، یعنی جنتوں کا ذکر کرتے ہیں، بہترین مساکین کا ذکر کرتے ہیں، نہروں کا ذکر کرتے ہیں، اور اپنی رضا کا بھی ذکر کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں یہ بھی بتاتے ہیں کہ اللہ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے، اور اللہ کی رضا حاصل کرنا ہی انسان کی اصل کامیابی ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے، دنیاوی نعمتوں سے بہرہ مند ہونے سے منع نہیں کیا گیا، بلکہ انہیں زندگی کا اصلی مقصد قرار دینے سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن ان سے بہتر چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے متقی بندوں کو اس آیت میں سجھائی ہیں۔ وہ نعمتیں ہمیشہ کے لیے ہوں گی، ضائع ہونے والی نہ ہوں گی۔ ان میں نعمتیں بھری جنتیں ہیں، جنتوں کے نیچے ہمیشہ بہتی رہنے والی نہریں ہیں، پاکیزہ ازواج ہیں، اور ان میں سب سے بڑھ کر اللہ کی خوشنودی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔